آزاد پرندوں سے کہہ دو زندان سے ہو کے مت جانا, آزاد پرندوں سے کہہ دو زندان سے ہو کے مت جانا, مر جائے گی ایک بچی رو رو, مر جائے گی ایک بچی رو رو, زندان سے ہو کے مت جانا, آزاد پرندوں سے سے کہہ دو زندان سے ہو کے مت جانا. نماز سنات ہمارا آتی ہے وطن کی یاد اسے جب گھر کو پرندے جاتے ہیں, آتی ہے وطن کی یاد اسے جب گھر کو پرندے جاتے ہیں, رو رو کے رلاتی ہے سب کو, رو رو کے رلاتی ہے سب کو, زندان سے ہو کے مت جانا, آزاد پرندوں پڑ جائے گی گر بچی کی نظر, مر جائے نہ اس بات کا ڈر, پڑ جائے گی گر بچی کی نظر, مر جائے نہ اس بات کا ڈر, لیلا ماشاء اللہ. اس راہ سے کوئی آئے اگر کہہ دے نہ کری اس کے جا کر, اس راہ سے کوئی آئے اگر کہہ دے نہ کری اس کے جا کر, اے بھائی صدا میری سن لو, اے بھائی صدا میری سن لو, زندان سے ہو کے مت جانا, آزاد پرندوں سے کہہ دو. تم شوق سے اپنے گھر جاؤ, آرام سکون جا کر پاؤ, تم شوق سے اپنے گھر جاؤ, آرام سکون جا کر پاؤ, بس یاد رہے اتنا تم کو, بس یاد رہے اتنا تم کو, زندان سے ہو مر جائے گی ایک بچی رو رو, مر جائے گی ایک بچی رو رو, زندان سے ہو گئے مت جانا, آزاد پرندوں تم شوق سے اپنے گھر جاؤ, آرام سکون جا کر پاؤ, تم شوق سے اپنے گھر جاؤ, آرام سکون جا کر پاؤ, بس یاد رہے اتنا تم کو, بس یاد رہے اتنا تم کو, زندان سے ہو
شان سے ہو کے مت جانا، آزاد پرندوں سے کہہ دو زندان سے ہو کے مت جانا۔ بات کرو گے جب گھر کی سن لے گی اگر شہر کی باچی، تم بات کرو گے جب گھر کی سن لے گی اگر شہر کی باچی، پہنچے گا بہت صدمہ اس کو، پہنچے گا بہت صدمہ اس کو۔ زندان سے ہو گئے مت جانا، آزاد پرندوں سے کہہ کر زندان سے ہو کے مت جانا، آزاد پرندوں سے کہہ دو زندان سے ہو کے مت جانا۔ گر شام تلک یا جانا کبھی آپس میں یہ طے کر لینا سبھی، گر شام تلک یا جانا کبھی آپس میں یہ طے کر لینا سبھی، اب راہ بدل کر ہی گزرو، اب راہ بدل کر ہی گزرو۔ زندان سے ہو گئے مت جانا، آزاد پر کانوں سے ہے اس کے خوب بہتا اور پہنے ہوئے ہے کرتا جلا، کانوں سے ہے اس کے خوب بہتا اور پہنے ہوئے ہے کرتا جلا، پہنچے نہ کوئی لکھی اور تو اتنا میرے قلم ہر ایک پرندے تک زیغم، لکھی اور تو اتنا میرے قلم ہر ایک پرندے تک زیغم، پیغام یہ میرا پہنچا دو، پیغام یہ میرا پہنچا دو۔ زندان سے ہو مر جائے گی ایک باچی رو رو، مر جائے گی ایک باچی رو رو۔ زندان سے ہو کے مت جانا، اس انجمن کے فوراً بعد انجمن دعائے زہرا لکھنؤ علم برآمد کرے گی، انجمن دعائے زہرا کے فوراً بعد انجمن نازی شہدری بہار مظفر پور نوح خانی و سینہ زنی انجام دے گی، انجمن نازی شہدری بہار کے بعد انجمن حیدریا منیار پور سلطان پور نوح خانی و سینہ زنی پر انجام دے گی، انجمن حیدریا منیار پور سلطان پور کے بعد انجمن عباسیہ سید پور نوح خانی و سینہ زنی کرے گی، اس کے بعد انجمن زینت الرضا امہٹ سلطان پور نوح خانی و سینہ زنی کرے گی۔ یہ پروگرام لائیو ٹیلی کاسٹ چونپور زداریک سے دکھایا جا رہا ہے، جو لوگ اس شب داری تک نہیں پہنچ گئے وہ حاضرین غائبین تک یہ خبر پہنچا دیں کہ یہ پروگرام لائیو چونپور زداری کے نام سے چل رہا ہے۔ آپ کے سامنے انجمن پنجتنی چلال پور نوح خانی و سینہ زنی کر رہی ہے۔